बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में इंतहाई अजीब व गरीब और दिलचस्प करप्शन की कहानी लेकर हाजिर हुए हैं। ये कहानी एक सरकारी गाड़ी के मुताल्लिक है जिसका फ्यूल टैंक तो 40 लीटर का है मगर डलवाती 50 लीटर है। न रोडों पर बासें गश्त करती दिखाई देती है, फिर भी खड़े खड़े 50 लीटर का पेट्रोल पी जाती है। वो कहावत तो आपने सुनी होगी, सोने के अंडे देने वाली मुर्गी। दौरे हाजिर को मद्देनजर रखते हुए ये कहावत बिल्कुल सच साबित हो रही है। आइए आपको मिलवाते हैं उस अनोखी गाड़ी से। आइए अब इस अनोखी गाड़ी 1052 पोटोहा जीप की तकरीब रस्म रुसवाई करते हैं, जो कि 40 लीटर पेट्रोल टैंक रखते हुए 50 लीटर पेट्रोल डलवाती है और बगैर फर्राटे भरे अपना फ्यूल टैंक खाली भी कर देती है। जी हाँ नाज़रीन, जो आपने देखा और सुना ये सच था। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात लेने की कोशिश करेंगे हफीज़ुर रहमान साहब से। हफीज़ुर रहमान साहब ने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर लिया है। हफीज़ुर रहमान साहब, कोहिस्तान टीवी को वक्त देने का बहुत शुक्रिया। हफीज़ुर रहमान साहब, ये 1052 सरकारी गाड़ी और 21 करोड़ का मामला क्या है, ये क्या कहानी है, बताइएगा हमारे नाजरीन को। सैफुल्लाह, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया इस हवाले से बात करने के लिए। जी शुक्रिया। 1052 एक गाड़ी है जीएमए ऑफिस की जी, जो जिस फ्यूल के मद में उन्होंने कुछ गड़बड़ की हुई है जी, तो मुझे कुछ रिकॉर्ड मिला था। उस चीज को मैंने उठाया था कि अगर एक ऑफिस की एक गाड़ी में जी, अगर इतनी खुरद बुरद हो रही है जी, तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल के बहुत सारे डिपार्टमेंट्स को देखें, जी, उनके अंदर बहुत सारी गाड़ियां हैं और उनमें पता नहीं कितनी किस हद तक इस खुरद बुरद हो रही है पेट्रोल के मद में खास तौर पे। जी, जी, बल्कि हम यहाँ पे डिस्कशन में कहते थे कि जो पेट्रोल का बहरान आया है वो कहीं यहाँ से तो नहीं उठा है। तो मतलब एक ही मतलब वो गाड़ी है और उस गाड़ी में बहुत ज्यादा क्या कहते हैं वो खुरुद बुरुद है, बहुत ज्यादा मसाइल हैं, बहुत ज्यादा तफरीक पाई जाती है। तो इसलिए उस चीज को उठाया था। बड़े वाज़ेह अल्फाज में मैंने वो लिखा था के ऊपर के 1052 नामी कोई गाड़ी है जी, जो जिसकी टैंकी जो है वो 40 लीटर की है और उसमें 50 लीटर का वो पेट्रोल डला जा रहा है। जी, अब एक सवाल तो ये पैदा होता है कि 50 लीटर कैसे डलता है जबकि आपकी टैंकी 40 की है। ठीक। और दूसरा ये मैंने उठाया था कि ये गाड़ी जो है ये चल नहीं रही है। जी, जी, ये चलती नहीं है बल्कि यहाँ पे खड़ी है, इसमें बहुत ज्यादा काम है, खराबी है इसकी, ये उस तरह चलने के काबिल नहीं है। जब गाड़ी चलने के काबिल नहीं है तो फिर आपका पेट्रोल जाता कहाँ है? बिल्कुल। एक सरकारी गाड़ी है, वो अलॉट की गई है किसी ऑफिसर को और वो किसी काम के लिए दी गई है, सरकारी काम निपटाने के लिए। जब वो सरकारी काम के लिए आपको अवेलेबल ही नहीं है, वो जा ही नहीं सकती है, तो फिर उसके में पेट्रोल कहाँ से डलता है? बिल्कुल यही बात। तो इसलिए वो चीज उठाई थी कि कौम का पैसा है, इतनी बेदर्दी से अगर आप इतने छोटे लेवल पे जाके करप्शन करते हैं तो बड़े लेवल पे आपको बड़ी चीजें हाथ आएंगी तो आप कभी माफ नहीं करते। यही बात है, बिल्कुल। तो इसलिए कौम की इस बात को उठाया था। खराज तहसीन पेश करते हैं हफीज साहब। दूसरे पॉइंट की जानिब आइएगा जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोग सुनना चाहते हैं, जानना चाहते हैं। हाँ, जो दूसरा पॉइंट है वो भी इससे बहुत बड़ा है। जी, जी, कोई 21 करोड़ 79 लाख का इश्यू है। जी, जी, और ये कोई मतलब ये तो अभी मैं आपको नहीं बताऊंगा कि ये मुझे कहाँ से मिला है। जी, फिर मुझे कहीं से ये खुरुद बुरुद के हवाले से इस रकम का रिकॉर्ड भी मिला और ये कहाँ पे गई है ये भी मुझे मिला। और किन लोगों में आपस में तकसीम हुई ये भी मुझे बताया गया। लेकिन चूंकि एक जिम्मेदार शहरी होने के नाते मैंने मुनासिब ये समझा कि मैं सबसे पहले वहाँ जो टीएमए ऑफिस है उसका रिकॉर्ड तलब करूं, आया देख लूं कि उस रिकॉर्ड के अंदर इन पैसों का कोई वजूद है या नहीं है। अगर से पहले देखूं कागजात में कोई रिकॉर्ड है या नहीं, अगर कागजात में है तो फिर ग्राउंड में उस चीज को देखने की कोशिश करूं कि जो कागज कह रहा है वो ग्राउंड पे भी लगा है या नहीं लगा है। उसके लिए मैंने 1 नवंबर को यहाँ पे एक एप्लीकेशन फाइल की थी, RTI कहते हैं, डिप्टी कमिश्नर कोहिस्तान को, और वहां से ये चीज फॉरवर्ड हुई थी टीएमए ऑफिस दासू को। लेकिन मुझे उसका रिकॉर्ड नहीं मिल सका है। मैं 3-4 बार वहां का चक्कर लगा चुका हूँ, न तो दफ्तर में कोई होता है
نہ ریکارڈ دینے کے لیے کوئی تیار ہوتا ہے. وہاں پہ میں جاتا ہوں تو کوئی کہتا ہے ریکارڈ ابتباد میں ہے, کوئی کہتا ہے کہ جو اول تو ہوتے نہیں ہے ٹی ایم او صاحب بھی ابتباد میں, زیادہ تر وقت ان کا ابتباد میں گزرتا ہے. اس کے علاوہ جو لوگ ہیں ان کا بھی جو وقت ہے وہ زیادہ تر باہر گزرتا ہے. جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں ان کا کہنا ہے کہ ریکارڈ ہمارے پاس نہیں ہے. تو بھائی دفتر کہاں جاتا ہے, دفتر کا ریکارڈ کہاں جاتا ہے؟ دفتر کا ریکارڈ یہاں پہ موجود ہے تو آپ مجھے کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ جب 15 دن آر ٹی آئی کے ہوتے ہیں, میں نے 15 دن گزرنے کے بعد میں نے ایک اور اپلیکیشن ڈپٹی کمشنر کو دی کہ آر ٹی آئی ایکٹ کے تحت 15 دن کے اندر معلومات فراہم کرنا لازمی ہے اس ایکٹ کے مطابق. اب انہوں نے ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے تو ان کے خلاف ایکشن لیا جائے. تو جب یہ میں نے کہا تو مجھ سے یہ کہا گیا ہے کہ آر ٹی آئی کمشنر جو ہے اس ویک میں, جو کمنگ ویک ہے, اس کے اندر ان کے ساتھ میٹنگ کرنے والے ہیں. وہاں بھی یہ ایشو اٹھائیں گے اور وہاں پہ کہا جائے گا. اور میرا اپنا بھی پروگرام ہے کہ میں آر ٹی آئی کمشنر تک اپروچ کروں, میں ان کو بھی کہوں کہ یہاں جو آر ٹی آئی ایکٹ ہے اس کے اوپر کسی قسم کا عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. اور پھر میرا جو آر ایم او ہوتا ہے ان کا ریجنل میونسپل آفیسر ابتباد میں بیٹھتا ہے, میرا ارادہ ہے کہ ان کی طرف جاؤ, ان کو جا کے کہوں یار میں ریکارڈ مانگ رہا ہوں, مجھے ریکارڈ نہیں دیا جا رہا ہے. آیا بتایا جائے کہ یہ پیسہ میرا ہے, میری عوام کا ہے. اگر میری عوام کا ہے تو مجھے اس کا ریکارڈ دیا جائے. اگر میرا نہیں ہے, میرے عوام کا نہیں ہے, میں خواہ میں کسی کے پیچھے لگا ہوں تو بالکل مجھے ریجیکٹ کر دیا جائے, بتا دیا جائے کہ آپ غلط ریکارڈ مانگ رہے ہیں. ایسی کیا خفیہ چیز ہے؟ میں جوہری ہتھیار کے ڈاکومنٹس نہیں مانگ رہا ہوں, یا میں کوئی ایجنسی کی چیزیں نہیں مانگ رہا ہوں, خفیہ ڈیٹیل نہیں مانگ رہا ہوں. میں وہ چیز مانگ رہا ہوں جو میری عوام کا پیسہ تھا, میرے اوپر لگنا تھا, اور میں کہہ رہا ہوں کہ وہ پیسہ لگا ہے تو کہاں لگا ہے مجھے بتایا جائے. بالکل. حفیظ صاحب مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے, آپ نے کہا کہ میں نے آر ٹی آئی کے تحت, بہت سارے لوگوں کو آر ٹی آئی کا پتہ بھی نہیں ہے. یہ ایک ایکٹ ہے جو 2013 میں لانچ کیا گیا تھا, اور بڑی بدقسمتی میں یہ سمجھوں گا کہ ابھی تک آپ نے آر ٹی آئی کے تحت ان کو اپلیکیشن دی ہے, آپ کو ریکارڈ مہیا نہیں کیا جا رہا. آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ کمشنر آر ٹی آئی کے کمشنر ہزارہ سے بھی ملے اور ہائی لیول تک اپروچ کریں. انشاءاللہ ہم اس میں آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. بالکل, میرا اپنا پروگرام ہے. سب سے پہلے میرا یہ پروگرام ہے کہ میں ابھی جو کمنگ ویک ہے اس میں ایک تو وہ 1052 کی انکوائری ہے, اس انکوائری کمیشن کے سامنے میں نے پیش ہونا ہے 23 تاریخ کو. اس کو نمٹاؤں. اس نمٹانے کے بعد میرا اپنا پروگرام ہے, میں یہاں کے جو یار دوست ہیں, جو مخلص لوگ ہیں, جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, جو میڈیا پرسنز ہیں, ان سے ایک اپیل کرنے جاؤں گا کہ بھائی یہ پیسہ قوم کا پیسہ ہے, یہ حفیظ کا نہیں ہے. یہ قوم کا پیسہ ہے, غریب کا, یتیم کا پیسہ ہے. اس وطن کے اوپر اس کی بہتری کے لیے لگنا تھا اس کو. اس کا ریکارڈ میں مانگ رہا ہوں, میں کوئی غلط نہیں کر رہا ہوں. میرے ساتھ آ جائیں, ان کے برآمدے میں بیٹھتے ہیں اور تب تک بیٹھتے ہیں جب تک یہ ہمیں ریکارڈ نہیں دیتے ہیں. پہلے میں اپنے یار دوستوں سے, یہاں کے جو مخلص لوگ ہیں, اس وطن کے نگہبان جو ہیں, میں ان سے اپیل کروں گا کہ وہ میرے ساتھ آئیں, یہاں سے ریکارڈ نکلوانے میں میری مدد کریں. اگر وہ لوگ میرے ساتھ آتے ہیں تو سب سے پہلے میں انہی کے دروازے پہ بیٹھوں گا. کیونکہ اس لیے کہ میں آج ابتباد بھی جا سکتا ہوں, میں پشاور بھی جاؤں گا, میں آفیسرز کے پیچھے جاؤں گا, ان سے بات بھی کروں گا, خیر ہو جائے گا. لیکن مستقبل میں کوئی میرا دوسرا بھائی اٹھے گا اس کام کے لیے تو وہ شاہد پشاور ابتباد آگے پیچھے اتنی دوڑ دھوپ نہ کر سکے. تو میں ان کے لیے ایک رستہ دینا چاہتا ہوں. میں یہ رستہ دکھانا چاہتا ہوں کہ اس طرح کرو گے تو اس طرح کا کام انشاءاللہ نکلے گا. اور میں یہ سبق سکھانے کے لیے پرعزم ہوں کہ میں کم از کم میں کہتا ہوں مستقبل میں اس قوم کے پیسے کے ساتھ یہ جو مذاق کیا جا رہا ہے یہ کبھی نہیں کیا جائے گا. اتنا میری انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ قوم کے پیسوں کے ساتھ مستقبل میں اس عوام کی اس دولت کے ساتھ مذاق نہیں کیا جائے گا. بالکل حفیظ صاحب, آپ نے ایک پوائنٹ یہاں ریز کیا ہے کہ جو ہمارے مخلص دوست ہیں, جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, ان کو لے کے جاؤں گا.
اور بھرپور کوشش کروں گا کہ ان سے ریکارڈ لیا جائے. اور میں یہاں ایک بات ہم بھی کرتے ہیں اور آپ لوگ بھی کرتے ہیں اور ہر کوہستانی بچہ بھی یہ بات کرتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کوہستان ترقی کے راہوں پر گامزن ہو. ہم ایک ڈیجیٹل کوہستان چاہیں, ہم ایک ترقی یافتہ کوہستان چاہتے ہیں. مگر اب ٹائم آ چکا ہے میرے خیال میں, جو ہمارے معززین ہیں, جو ہمارے ملکان ہیں, جو ہمارے مشران ہیں, وہ حفیظ جیسے لوگوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں یا آ کے حفیظ لوگوں کو لیڈ کریں اور جائیں اور یہ ریکارڈ نکلوائیں تاکہ پتہ لگ سکے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے, کس نے کرپشن کی ہے, کس نے کتنا کھایا ہے. یہ جو 21 کروڑ روپے کی رقم ہے, یہ رقم کہنے میں تو بہت آسان ہے, یہ بہت بڑی رقم ہے. یہ میرے اور آپ کے ٹیکس کے پیسوں سے یہ رقم ٹی ایم اے کو دی گئی تھی, جو کہ ہمارے اور آپ کے علاقے میں لگنی تھی. بدقسمتی سے یہ رقم لگی نہیں ہے اور کن کے جیبوں میں گئی ہے یہ تو ان قریب انشاءاللہ سب چیزیں سامنے آئیں گی. حفیظ صاحب, بڑا دل خوش ہوا ہے, آپ جیسے لوگوں کی کوہستان کو ضرورت ہے, کوہستان تبھی ترقی کے راہوں پر گامزن ہوگا. حفیظ صاحب, تھوڑا سا آپ نے کلیو دیا تھا, میں چاہوں گا تھوڑا سا یہ بھی اگر ہمیں بتا دیں, مشکور رہیں گے. آپ نے کہا کہ کس کس نے رقم لی ہے, مجھے یہ بھی بتائیں, کوئی آپ ویسے کلو دے سکتے ہیں ہمیں؟ کس نے لی ہے؟ جی آپ ویسے یہ کلو دے سکتے ہیں, آپ نے کہا کہ جی کس میں تقسیم ہوئے؟ یہ رقم تو ٹی ایم اے آفس کے ٹی ایم اے کی رقم ہے, ٹی ایم اے اس کا ذمہ دار ہے. جی اب مجھے مطلب یہ بہت ہی پرائیویٹ باتیں ہیں, آپ میڈیا والے بڑے چلاک ہیں, چیزیں بریک کرنا چاہتے ہیں, نکلوانا چاہتے ہیں. فی الحال میں کسی کے اوپر نہ بہتان الزام لگانے میں ہوں, نہ بہتان لگانا چاہتا ہوں. فی الحال میں یہ چاہتا ہوں کہ چونکہ ٹی ایم اے جو ہے, ٹی ایم او اندر ذمہ دار ایک بندہ ہے, وہ ذمہ وار ہے, میرے پیسے کا رکھوالا ہے, اور اس نے میرے پیسے میری ہی بہتری کے اوپر لگانا ہے. اگر وہ اب میں اس سے ریکارڈ نکالنا چاہتا ہوں کہ بھائی تم نے یہ پیسے کہاں لگائے ہیں, وہ مجھے بتا دے. اس بتانے کے بعد ذمہ داروں کا تعین جو ہے وہ ایجنسیز کرے گی, وہ نیب کرے گی, وہ ایف آئی اے کرے گی, وہ ڈسٹرکٹ لیول کے جو لوگ ہیں وہ بھی کریں گے. جو پروونشل لیول کے میرا ہاتھ جہاں پہ پہنچے گا میں وہاں تک جاؤں گا. میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا, میڈیا کے دوسرے بھائیوں سے بھی ریکویسٹ کروں گا, ان سارے چیزوں کو ہم جتنا ہو سکتے ہیں, جہاں تک آواز پہنچا سکتے ہیں وہاں تک ہم آواز پہنچائیں. اس وقت اگر میں کہوں کہ فلاں بندے نے اتنا پیسہ کھایا ہے تو یہ تھوڑا مناسب نہیں ہوگا, کیونکہ میں نے چیزیں باہر نہیں نکالی ہے. ہر ایک چیز کے پیچھے ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, اور میں اگر کہوں گا کہ کسی نے اتنے کھائے ہیں تو میں اس کے پیچھے اس کا ثبوت بھی دینا چاہتا ہوں. جو اس وقت میرا ثبوت میرے پاس ہے اس کو میں باہر نہیں نکالنا چاہتا ہوں. سمپل سی بات ہے. وہ مجھے خفیہ ذرائع سے ملا ہے تو میں نہیں چاہتا ہوں کہ اس کو ابھی باہر نکالوں. میں عوام کے سامنے ثبوت نکالوں گا, عوام کے سامنے رکھوں گا, اور اس عوام کے پیسوں کو ہر ایک یہاں پہ مجھے کہہ رہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. الحمدللہ, کیونکہ لوگوں کا پیسہ ہے, یہ میرا یا میرے ذاتی معاملہ بالکل کوئی شک نہیں ہے. میں اگر ڈیل کرنا چاہوں تو کب کی ڈیل ہو چکی ہوتی. میں اگر کوئی آگے پیچھے کوئی اور قرب میں ان کے ساتھ مل کے کچھ وہ کرتا تو وہ کب کا ہو چکا ہوتا. اسی طرف میں آ رہا ہوں حفیظ صاحب. ہمارے کوہستان میں ہم تو خیر اب اس چیز کے عادی ہو چکے ہیں. یہ چیزیں سن کر جب ہم مسئلہ اٹھاتے ہیں یا کرپشن پر ہاتھ ڈالتے ہیں تو ہمیں دو چیزیں سیر فہرست ہمیں سننے کو ملتی ہیں یا اپروچ ہوتی ہیں. ایک تو جو ہمارے رشتہ دار ہیں ان سے ہمیں کنونس کیا جاتا ہے کہ ان چیزوں سے پیچھے ہٹ جائیں, یا تو سیدھا اس طرح کہہ دیتے ہیں کہ اتنے پیسے لیں بھائی, ہمارے ساتھ ڈیل کریں, بات ختم کریں. تو اب آپ نے کہا کہ میں اس چیز کو نہیں نکالنا چاہتا, کہیں آپ یہ چیزیں اٹھا کر بلیک میل تو نہیں کرنا چاہتے. میں ویسے ایک چیز بات کر رہا ہوں. دوسری طرف آپ کو ابھی تک کتنے آفرز کیے گئے ہیں کہ اتنے پیسے لیں, اس معاملے کو چھوڑ دیں؟ تھوڑا سا میں نے کہا اس کی کلیریفیکیشن بھی ہم کر لیں. اس طرح کا معاملہ ہے کہ میں نے 1 مہینہ سے زیادہ اس کے اوپر سوچا ہے. سوچنے کے بعد میں نے کہا کہ یہ معاملات سارے آئیں گے. ہمارے لوگوں کا اور ان لوگوں کا جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے, محنت بھی کرتے ہیں, رشتہ داری بھی دکھاتے ہیں, بڑوں کے پاس بھی جاتے ہیں, آپ کو دھمکی بھی دیتے ہیں, لالچ بھی دیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہے شروع سے. مطلب یہ چیزیں چھوٹی موٹی خیر ہوتی رہتی ہے. رشتہ داروں کی کالیں آتی ہے, اپنے یاروں دوستوں کی کالیں آتی ہے. خیر ان لوگوں کو بے نقاب کرنا مناسب نہیں ہے کہ مجھے فلاں لوگوں نے یہ کہا. مجھے دبے الفاظ میں ساری چیزیں ہوتی ہے. آپ کو بھی پتہ ہے کہ اتنا بڑا معاملہ ہوگا تو لازمی بات ہے ایسی باتیں ہوں گی. لیکن دیکھیں سیف اللہ, میں ایک چیز
आज आपके मीडिया की वसातत से मैं इस इशू के ऊपर अभी फिलहाल बात करना भी नहीं चाहता था, लेकिन आपने चूंकि पकड़ लिया है तो मैं आपकी वसातत से एक बात करना चाहता हूँ। मैं इस कौम के लिए रास्ता देना चाहता हूँ कि इस रास्ते पे आप चलेंगे तो आप कौम की खिदमत करेंगे और करप्ट लोगों के गिरबानों पे हाथ डाल सकते हैं। वेरी गुड। मैं अपने इस कौम के साथ में आपके वसातत से अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहता हूँ, गवाह बना के कहता हूँ कि मैं 1 रुपए से 1 करोड़ तक के किसी डील में नहीं हूँ। मैं कम अज कम मैं बहुत कमजोर इंसान हूँ, मुझसे शायद नहीं हो सकेगा, लेकिन मैं अपने जो बस के मुताबिक जितना मेरा रोल बनता है मैं वो प्ले करने के लिए बिल्कुल पुरअज़म हूँ। और मैं चाहता हूँ कि अगर मुझसे और कुछ भी नहीं हो सका तो इतना जरूर मैं करूंगा कि इनके जो करतूत है वो बाहर में निकालूंगा, लोगों को इनका असल चेहरा में दिखाऊंगा और मुस्तकबिल के लिए इंशाल्लाह मैं सबको ये वार्निंग दे के छोड़ूंगा। इंशाल्लाह कोहिस्तान का बच्चा फिर इस रास्ते पे चलेगा तो इनके ऊपर इनके गिरबानों में हाथ डालेगा। मैं ये रास्ता देना चाहता हूँ। मैं 1 रुपए से 1 करोड़ तक मेरी इतनी हैसियत भी नहीं है, लेकिन मैं 1 से 1 करोड़ तक की किसी भी डील का हिस्सा, अल्लाह गवाह है, मैं अल्लाह से इनकारी हूँगा, कुरान से इनकारी हूँगा। अगर मैंने किया तो मैं इन्हीं करप्ट लोगों के इस लिस्ट में भी शामिल हो जाऊंगा। लिहाजा मैं इस किस्म के बहुत से जो चीजें हुई है मैं उन लोगों को बेनकाब या कहानी करना नहीं चाहता। मुझे लोगों ने बिल्कुल रिश्तेदारों की कालें आती है, यारों दोस्तों की कालें आती है। मुझे बहुत से लोगों ने ये भी कहा है कि यार बहुत बड़ा मामला है, इसमें न जाओ, छोड़ दो, इनसे कुछ होने वाला नहीं। इवन ऑफिशियली जब मैं शुरू में एप्लीकेशन दे रहा था तो मुझे ऑफिशियल्स ने कहा कि ऐसी चीजों के पीछे मत जाओ, तो मैंने उनसे ये कहा मैं डिटेल ले रहा हूँ, तो मुझे कहा डिटेल ही तो गजब की है। सो मैं इस गजब की डिटेल को बाहर निकालना चाहता हूँ, कम से कम यहाँ तक मैं इंशाल्लाह जाऊंगा। ठीक हो गया हाफिज साहब, बहुत खुशी हुई आपसे बात करके। मुझे हमेशा खुशी होती है आप जैसे नौजवानों से बात करके जो इस खित्ते का सोचते हैं, जो इस पासमानदा कोहिस्तान का सोचते हैं कि ये तरक्की की तरफ गामजन हो। आप जैसे लोग इंशाल्लाह सामने आएंगे तो तब ही ये कोहिस्तान तरक्की की तरफ गामजन हो सकता है। इसके साथ साथ हफीज़ साहब से बात करके हमें 2 चीज़ें बड़ी ओपनली मिली हैं। एक तो TMA के हवाले से इन्होंने कहा कि वहाँ स्टाफ नहीं होता, TMO नहीं होता। इंशाल्लाह इस पर हम लम्हा बलम्हा बात भी करेंगे और इस पर अपना चेक एंड बैलेंस रखेंगे और इंशाल्लाह भरपूर कोशिश करेंगे कि जो ऑफिसर हैं, सरकार की तनख्वाह लेते हैं, मेरे और आपके टैक्स के पैसों से वो ड्यूटी नहीं करते, इनको भी बेनकाब करें। इसके साथ साथ दूसरा जो चीज़ हमें सामने बल्कि अनकरीब इंशाल्लाह इस पर मैं गुजारिश करूंगा, जो दोनों लोअर कोहिस्तान और कोले पालस के जो सोशल एक्टिविस्ट हैं उनको भी चाहिए कि वो TMA के पास जाएं, उनको दरख्वास्त दें। सेविंग रकम तो अपर कोहिस्तान के अलावा लोअर कोहिस्तान और कोले पालस में भी तो है। जी हफीज साहब, मैं आई एम राइट हफीज साहब? बिल्कुल मेरी यही अपील है। मैं आपकी बात काट रहा हूँ, सॉरी, कि देखें आप कोले पाकिस्तान के अंदर भी और आपके लोअर कोहिस्तान के अंदर भी TMA है, वहाँ पे भी बहुत सारा जो इस किस्म का पैसा आया है। तो उन लोगों को भी चाहिए कि वो उठे, एक सादी सी एप्लीकेशन है वो फाइल करें और इन लोगों का रिकॉर्ड बाहर निकालें, हम सब मिलके इनके ऊपर हाथ डालें। और इस मत में किसी को इंफॉर्मेशन की जरूरत हो तरीकेकार की, मैं हाजिर हूँ हर वक्त। मेरा फेसबुक ID, मेरा नंबर सबके पास, बहुत से लोगों के पास है, मैं हर किस्म के उसके लिए मदद के लिए तैयार हूँ। बिल्कुल हफीज साहब, बहुत शुक्रिया, आपका वक्त हमने लिया, पर बड़ा इंफॉर्मेटिव इंटरव्यू रहा। बहुत सारे लोग इंशाल्लाह इसे मोटिवेट भी होंगे, बहुत सारे लोग सीखेंगे भी। हफीज साहब, इंशाल्लाह आपके साथ हम लम्हा बलम्हा कनेक्ट रहेंगे। काइंडली ये ऑन एयर में कह रहा हूँ, हमारी कॉल पिक कीजिएगा, जब हम मैसेज करते हैं उनका रिप्लाई कीजिएगा। बाज़ औक़ात इन्फॉर्मेशन होती है, आप जैसे सोशल एक्टिविस्ट से हमें चाहिए होती है। बहुत मेहरबानी, इंशाल्लाह करेंगे, हमेशा, क्यों नहीं करेंगे, आपको रिस्पॉन्स नहीं देंगे और किसको देंगे? आप हमारे भाई हैं, हम सब ने मिलकर इस कोहिस्तान के लिए काम करना है। बिल्कुल, जज़ाकल्लाह हफीज भाई, बहुत शुक्रिया कोहिस्तान TV को। बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी।